सबक नंबर 17 जज़म की अदायगी की पहचान। हरफ के ऊपर दाल की शक्ल के मुशाबे मुड़ी हुई अलामत को जज़म कहते हैं। जज़म वाला हरफ अपने से पहले हरफ से मिलकर एक आवाज बन जाता है। मसलन हमजा ज़बर ता अत, हमजा ज़ेर ता इत, हमजा पेश ता उत। और इसके पढ़ने के 4 तरीके हैं। नंबर 1, हिलाकर पढ़ना, मसलन आको, इको, ऊको। नंबर 2, थोड़ा सा खींच कर पढ़ना, मसलन बा ज़बर अलिफ बा, बा ज़ेर या बी, बा पेश हुआ बू। नंबर 3, नरमी के साथ बगैर खींचे पढ़ना, मसलन बा ज़बर या बई, बा ज़बर हुआ बऊ। नंबर 4, मज़बूती और जमाओं से बगैर झटका दिए पढ़ना, मसलन हमजा ज़बर सा अस, हमजा ज़ेर सा इस, हमजा पेश सा उस। आइए चारों तरीकों की पहचान करें और उसके मुताबिक खूब मश्क करें। पहला तरीका, हिलाकर पढ़ना। हरूफ कलकला को हिलाकर पढ़ें और वो 5 हरूफ हैं। कौफ, कौ, बा, जीम, दाल, जिनका मजमुआ कुतुबु जद्दिन है। इन 5 हरूफ को अदा करते वक्त जबकि ये साकिन हो तो जिस जगह से हरफ की आवाज आती है वहां 2 हिस्से आपस में मिलकर अलग हो जाते हैं। जिस तरह गेंद जमीन पर लगने के बाद उछलती है, जिसकी वजह से आवाज में एक झटका सा सुनाई देता है। मसलन हरफे बा पर जज़म आए तो दोनों होंठ आपस में मिलकर अलग हो जाते हैं और कलकला होता है, जैसे अब, इब, उब। अगर होंठ आपस में मिले ही रहें तो कलकला नहीं होगा। मसलन यूं पढ़ना अब, इब, उब, और ये सही नहीं है। आइए मश्क कीजिए और हर हरफ की अदायगी के वक्त नक्शा पर नजर रखें। आको, इक, ऊको, आको, इक, ऊको, आको, इक, ऊतो, आतो, इत, ऊतो। अब, इब, उब, अब, इब, उब। अज, इज, उज, अज, इज, उज। अद, इद, उद, अद, इद, उद। दूसरा तरीका, थोड़ा सा खींच कर पढ़ना। हरूफ मद्दा को थोड़ा सा खींच कर पढ़ें और वो 3 हरूफ हैं। नंबर 1, अलिफ खाली, जिससे पहले हरफ पर जबर हो। और इसकी अदायगी का तरीका ये है कि होंठों को ऊपर की तरफ खोलकर थोड़ा सा खींच कर पढ़ा जाता है, जैसे बा ज़बर अलिफ बा, ता ज़बर अलिफ ता, सा ज़बर अलिफ सा। नंबर 2, या जज़म वाली, जिससे पहले हरफ पर ज़ेर हो। और इसकी अदायगी का तरीका ये है कि होंठों को नीचे की तरफ खोलकर थोड़ा सा खींच कर पढ़ा जाता है, जैसे बा ज़ेरिया बी, ता ज़ेरिया ती, सा ज़ेरिया सी। नंबर 3, वाव जज़म वाली, जिससे पहले हरफ पर पेश हो। और इसकी अदायगी का तरीका ये है कि होंठों को गोल ना तमाम मिलाकर थोड़ा सा खींच कर पढ़ा जाता है, जैसे बा पेशवा बू, ता पेशवा तू, ता पेशवा सू। नोट, हरूफ मद्दा में हरकत वाले हरफ को
جزم والے حرف کے ساتھ فوراً نہیں ملایا جاتا، بلکہ حرکت والے حرف کی حرکت کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جاتا ہے۔ مثلا با، بی، بو۔ آئیے مشق کیجئے اور ہر حرف کی ادائیگی کے وقت نقشہ پر نظر رکھیں۔ با زبر الف با، تا زبر الف تا، ثا زبر الف ثا، با تا ثا، با زیریہ بی، تا زیریہ تی، ثا زیریہ سی، بی تی سی، با پیشوا بو، تا پیشوا تو، ثا پیشوا سو، بو تو سو، با تا ثا، بی تی سی، بو تو سو۔ تیسرا طریقہ نرمی کے ساتھ بغیر کھینچے پڑھنا۔ حروف لین کو نرمی کے ساتھ بغیر کھینچے پڑھیں، اور وہ دو حروف ہیں۔ نمبر 1 یا جزم والی، جس سے پہلے حرف پر زبر ہو، اور اس کی ادائیگی کا طریقہ یہ ہے کہ ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھولنے کے فوراً بعد نیچے کی طرف جھکا کر نرمی سے بغیر کھینچے پڑھیں، جیسے با زبریہ بئی، تا زبریہ تئی، ثا زبریہ سی۔ ان کو اس طرح پڑھنا بئی تئی تھئی، یا اس طرح بئی تئی تھئی، یہ دونوں طریقے غلط ہیں۔ نمبر 2 واو جزم والی، جس سے پہلے حرف پر زبر ہو، اور اس کی ادائیگی کا طریقہ یہ ہے کہ ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھولنے کے فوراً بعد گول کرتے ہوئے نرمی سے بغیر کھینچے پڑھیں، جیسے با زبر وا بو، تا زبر وا تو، ثا زبر وا ثو۔ ان کو اس طرح کھینچ کر پڑھنا بو تو ثو، یہ سختی کے ساتھ پڑھنا بو تو ثو۔ یہ دونوں غلط طریقے ہیں۔ آئیے مشق کیجئے اور ہر حرف کی ادائیگی کے وقت نقشہ پر نظر رکھیں۔ با زبریہ بئی، تا زبریہ تئی، ثا زبریہ سی، بئی تئی سی، بئی تئی سی، با زبر وا بو، تا زبر وا تو، ثا زبر وا ثو، بو تو ثو، بو تو ثو۔ مشق یائے مدہ و یائے لین بیک وقت، اور یاد رکھیں کہ یائے مدہ میں ہونٹوں کو نیچے کی طرف کھول کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑھیں۔ مثلا بی تی سی، اور یائے لین میں ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھولنے کے فوراً بعد نیچے کی طرف جھکا کر نرمی سے بغیر کھینچے پڑھیں۔ مثلا بئی تئی سی۔ آئیے مشق کیجئے اور ہر حرف کی ادائیگی کے وقت نقشہ پر نظر رکھیں۔ بی
بي تي تي بي بي تي تي ثي ثي جي جي ثي ثي جي جي حي حي خي خوي حي حي خي خوي دي دي ذي ذي دي دي ذي ذي بي بي تي تي ثي ثي جي جي حي حي خي خوي دي دي ذي ذي مشق واو مدہ اور واو لین بیک وقت. اور یاد رکھیں کہ واو مدہ میں ہونٹوں کو گول نہ تمام ملا کر تھوڑا سا کھینچ کر پڑھیں. مثلا بو تو سو. اور واو لین میں ہونٹوں کو اوپر کی طرف کھولنے کے فوراً بعد گول کرتے ہوئے نرمی سے بغیر کھینچے پڑھیں. مثلا بو تو سو. آئیے مشق کیجئے اور ہر حرف کی ادائیگی کے وقت نقشہ پر نظر رکھیں. بو بو تو تو بو بو تو تو سو سو جو جو سو سو جو جو حو حو خو خو حو حو خو خو دو دو ذو ذو دو دو ذو ذو بو بو تو تو سو سو جو جو حو حو خو خو دو دو ذو ذو. چوتھا طریقہ مضبوطی اور جماؤں سے بغیر جھٹکا دیے پڑھنا. اور یہ کیفیت مذکورہ حروف کے علاوہ باقی حروف میں پائی جاتی ہے. باقی حروف وہ ہیں جو حروف قلقلہ، حروف مدہ اور حروف لین کے علاوہ ہیں، جیسے ات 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 اث اس اس اور ار ار اف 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 ال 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 ام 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 ان ان ان. نوٹ: را کو حمزہ کی زبر پیش کے ساتھ موٹا کریں اور حمزہ کی زیر کے ساتھ باریک. مثلا اور ار ار. مشق کیجیے. ات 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 اس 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 اح اح اوح اوخ اخ اخ اذ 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 اور ار ار از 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 اس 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 اش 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 اص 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 او اِذ اُذ اَذ اِذ اُذ اع اع
اوع او اغ اوغ اف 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 اک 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 ال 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 ام ام ان ان اه اہ اوہ